29 साल बाद सिमरन की वापसी। तुझे देखा तो ये जाना सनम, प्यार होता है दीवाना सनम, इस बारे में बात करेंगे। और साथ ही साथ हम इंग्लैंड की ठंडी हवाएं और शाम और दोस्तों के साथ डिनर अलवा शाह जी का डिस्कस करेंगे। शुरू करती हूँ रब जलील के बाबरकत नाम से, जो दिलों के भेद खूब जानता है। देखती आंखों सुनते कानों आप सबको मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला आप सबको, आप जहाँ कहीं भी हैं, खुश रखे, आबाद रखे, सेहत के साथ, अपनों के साथ, आमीन सुम आमीन। जी, तो आप समझ गए होंगे कि क्यों हमें सिमरन याद आई और क्यों हम इस बारे में बात करेंगे। लोग तो कर चुके हैं इस बारे में बात। आज मैं बहुत दिन बाद जो है हिना जी के हवाले से बात करूंगी, क्योंकि जब से उन्होंने मना किया कि मेरे हवाले से अगर कोई कुछ बनाता है तो उस हवाले से उन्हें जवाब ना दिए जाएं, जो जिस तरह अपना काम कर रहा है करने दें, तो हमने हिना जी का नाम नहीं लिया। उन्हीं की रिस्पेक्ट में हमने उनके हवाले से कोई बात नहीं की, जबकि लोगों ने खुद भी बहुत बार जो है बताया कि जो है हिना जी की हमसे बातचीत हो गई है, रिएक्शन वाली से बात हो गई है। तो अब आप देखिए, हम हिना के बारे में बात नहीं करते, हम हिना के बारे में बात नहीं करते, लेकिन आप तो एक करवट में कुछ बोलते हैं और अभी दूसरी करवट पे पूरा पहुंचते नहीं है, तो आप लोगों का स्टेटमेंट चेंज हो जाता है, आप लोगों की एक्टिविटीज चेंज हो जाती हैं। मतलब किस बात पे हम भरोसा करें? आपकी अपनी कोई जुबान तो हो, लोगों पे आपको इल्जाम लगाने बड़े आसान होते हैं। तो आपने तो लताड़ डाला, आपने जो है कोई कसर नहीं छोड़ी, आप तो हिना के पीछे ऐसे पड़े हैं। तो अल्लाह ताला को तो खामोशी पसंद है, अल्लाह के नजदीक वो अफजल है। और ऐसा जो इंसान जो है बदले में रिस्पॉन्स देता है कि वो खामोशी इख्तियार करता है, तो अल्लाह ताला खुद अपने जो है तौर पे उस इंसान के बिहाफ पे बदले लेते हैं उन लोगों से जो उसके लिए अजियत का बाइस बनते हैं, परेशानी का बाइस बनते हैं। तो खुद वो लोग अपने गिरेबान में झांकें कि जो हिना जी के लिए परेशानी का बाइस बन रहे हैं, और ख़ास तौर पे उनकी बेटी के लिए, और जिस तरह के अल्फाज इस्तेमाल कर रहे हैं। इंशाअल्लाह ताला हम सब यहीं पर हैं और अल्लाह ताला के जवाब जो होंगे ना, हम वो देखेंगे। हमें फ़र्क नहीं पड़ता कि दुनिया क्या कर रही है, क्योंकि यहाँ पे दुनिया ने साबित कर दिया है कि वो कितने बड़े हिपोक्रेट हैं, कितने बड़े डिप्लोमेट हैं, दोगले हैं, और किस तरह अपनी बातों से मुकर जाते हैं। जो चीज़ें वो अपने लिए तो जायज़ समझते हैं, लेकिन आई डोंट नो कि वो पलवशा जी और हिना जी कौन सी फरिश्ता उतरी हुई हैं आसमान से कि उनके लिए वो नाजायज़ हैं चीज़ें। लेकिन वो तमाम लोग वो खुद करेंगे तो वो जायज़ हो जाएंगी, और कोई और भी करेगा तो वो जायज़ होंगी। बस आज इसी बारे में बात करेंगे। जी, मैंने एक छोटा सा क्लिप ये मैंने स्क्रीन पे भी शेयर किया है, वीडियो में आप देख सकते हैं। और छोटे-छोटे नेगेटिव रिएक्शन चैनल्स की तरफ बहुत चर्चा है बहुत चर्चा है इस वीडियो की, और उन्हें 95 की मूवी याद आ गई है। वैसे नो डाउट कि मैंने भी जब हिना जी का ये क्लिप देखा तो मुझे भी दिल वाले दुल्हनिया याद आ गई, लेकिन मुझे बहुत ही क्यूट फीलिंग आई कि एक माँ ने अपनी बेटी को सी ऑफ किया है और वो वीडियो बना रही है। तो इस मोहब्बत में और उस मोहब्बत में बहुत फ़र्क है, लेकिन वो भी बहुत हिट हुई थी, और मेरा ख़्याल है कि बहुत से लोगों की बहुत फ़ेवरेट मूवी है वो। तो सिमरन की यादें दोबारा से जगा दी इस वीडियो ने। लेकिन कुछ लोगों को का हाल ना उस मक्खी की तरह होता है, कभी वो साफ चीज को भी गंदा कर दें, और उन्हें उनकी भूख प्यास जो होती है ना, वो साफ चीज को भी गंदा कर देती है। वो उधर बैठ जाती हैं और वो गंदी हो जाती है, और वो गंदी तो होती ही हैं उनकी, क्योंकि उनकी कोई वो ही नहीं होती कि वो जिधर मर्जी गंदगी पे बैठ जाएं। तो ऐसी ही गंदगी वाली सोचों से ना मतलब ताल्लुक है ये कुछ नेगेटिव रिएक्शन चैनल्स का, मुझे ऐसा लगता है। बहरहाल मुझे तो वो बहुत क्यूट वीडियो लगी, और मैंने जैसे ही देखा तो मूवी तो अपनी जगह, मतलब वो सीन याद आ गया शाहरुख खान का और काजोल का, कि जा सिमरन जी ले अपनी जिंदगी और लोगों को। लेकिन उसमें भी जो है वो वाहियात टिकटॉकर, ऐसे कोई समद बॉन्ड या क्या कहना चाहिए, एरलडाइड, कोई ऐसी स्टिक हो गई है ना गंदगी, क्योंकि दिमाग ही गंदा है, तो वही लोग वही वर्ड्स नाचते रहते हैं दिमाग में, आई थिंक। तो वो जो माँ बेटी है ना गंदी, उनके बारे में तो मुस्तकिल अपने बयान नहीं, दूसरों की जुबानी एक्सप्लेनेशन शेयर किए जा रहे हैं चैनल्स पे, क्योंकि उनको पता है कि पीछे कोई ना कोई ऐसे लोग हैं कि हम जरा संभल के बोलें। लेकिन जहाँ पे लोगों को देखते हैं कि थोड़े कमजोर, ये हाउस
وائفز ہیں، یہ جو ہے ڈیلی ولاگرز ہیں خواتین، ان کو ٹرول کرتے ہیں، ان کو جوتے مارتے ہیں تو آسان ہے، کیونکہ یہ ہم سے جان چھڑانے کی کوشش کریں گے. جہاں بڑے مرغے ہوتے ہیں نا صحیح گناہ گار، ان کے اوپر جو ہے نا اوپنلی بولنا بہت مشکل ہوتا ہے، لیکن ان کو بیچ میں نام لے لے کے شریف عورتوں کو رگڑنا بہت آسان ہوتا ہے، جو ایک خاتون تو بہت زوروں پہ لگی ہوئی ہیں، جن کا کوئی دین ایمان ہی نہیں ہے نا. مطلب کہ اب ہم یہ ہنا جی کا معاملہ ہو گیا. ہمیں یہ ویڈیو بہت اچھی لگی، اور اللہ تعالیٰ آپ کو لمبی زندگی دے، اپنی بیٹیوں کی خوشیاں دیکھنا نصیب کرے، اور بیٹیوں کے نصیب اچھے ہوں. اس طرح کے جو حاسدین ہیں، منفی سوچ سے بھرے ہوئے، ان سے اپنے حفظ و امان میں رکھے، اپنے حصار میں رکھے. دنیا ہے، دنیا یوز کر رہی ہے اس ڈیجیٹل میڈیا کو، اور جو صحیح یوز کر رہے ہیں وہ ایک ایگزامپل بن رہے ہیں کہ ضروری نہیں ہے کہ آپ گندگی سے ہی کمائیں، ایک آپ صاف ستھرے طریقے سے بھی. تو سر پہ اوڑے ہوئے دوپٹوں کے ساتھ عورتوں کو پرووک کرنا، ان کو ذلیل کرنا، منافقانہ انداز میں ان کے لیے ذلت بھرے الفاظ استعمال کرنا، ان نیگیٹو ریئیکشن والوں کے لیے بہت آسان ہے. اور بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے، جو یہ دعوے کرتے تھے کہ میں نے آج تک، میرا تو رجا ہوا پیٹ ہے اور میں نے آج تک کسی سے یہ نہیں بولا کہ میرا چینل سبسکرائب کریں، لیکن کیونکہ اب تھوڑے بڑھ گئے ہیں، تھوڑے سے اس چھوٹے چینل کے سبسکرائبر بڑھ گئے ہیں، اور ابھی 2 نمبری سے اور بھی بڑھ جائیں گے، ہمیں پورا یقین ہے، کیونکہ یہ ویوز اور یہ 2 نمبری سے جو سبسکرائبرز آ رہے ہیں نا، ہمیں اندازہ ہے اس کا. تو نو پرابلم. اور آپ کی تو حقیقتیں آپ ہی کے منہ سے آپ نے کھولی ہوئی ہیں، اور اس لیے کیا کہہ سکتے ہیں کہ آپ کسی کے پردے پہ جو انگلیاں اٹھاتی ہیں، پتہ نہیں کس طرح اٹھاتی ہیں. اچھی خاصی آپ عمر کی خاتون ہیں، علیز مدر، اور پلوشا جی بھی آپ ہی کی ایج گروپ کی ہوں گی، لیکن جو ہے میں اس معاملے میں جو جہاں پہ ٹھیک ہے اس کو ٹھیک کہہ دینا چاہیے. جس وقت یہ چہرے نکال کر سامنے آیا گیا تھا، اور ریکشن چینل کی طرف سے، اور یہ ایک چھوٹے ریکشن چینل کی طرف سے، تو چلو ہم ایک ریکشن چینل کو تو کہہ دیتے ہیں کہ وہ ہم سے تو ظاہر ہے ینگر ہی ہیں، ہمارے مقابلے میں تو وہ چھوٹی ہی ہیں، ہم سے چھوٹی بہن کی طرح. تو وہ ایک ایگریسو، ایک ینگ ایج میں ایک ہائپر ٹائپ کا رسپانس دے رہی ہوتی ہیں، تو چلو وہ آ بھی گئی سامنے تو ہم ان کو تھوڑا اگنور کر دیتے ہیں کہ وہ جوش میں آ گئی سامنے. لیکن یہ جو دوسری چھوٹے چینل والی نیگیٹو ریئیکشن والی خاتون ہیں، یہ تو اچھی خاصی عمر کی ہیں، سمجھدار ہیں، اور مطلب کہ ان کو کوئی ضرورت بھی نہیں ہے، نہ سورس آف فنڈنگ بنانا چاہتی ہیں. اور اب انہوں نے سبسکرائبر بنانے کے لیے بولنا بھی شروع کر دیا ہے، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پریس کریں، تاکہ آپ کو آنے والی اور منفی باتوں سے بھری ہوئی جو ہے نا ویڈیوز ملیں اور آپ انجوائے کریں. بہرحال ہم نے یوٹیوب پہ یہ تو ایک مطلب لائیو ایگزامپل دیکھ لی ہے کہ واقعی میں برائی کی طرف لوگ کس طرح سے جاتے ہیں، اور برائی کتنی تیزی سے پھیلتی ہے. تو سچ کا سفر سخت ضرور ہوتا ہے، لیکن کامیابی سچائی ہی کی ہوتی ہے، کیونکہ اس میں اللہ کا ساتھ ہوتا ہے. اب ہم بات کرتے ہیں پلوشا جی، ان کی فرینڈز، اور انگلینڈ کی شامیں، موسم، ڈنر، انجوائمنٹ، ان سب چیزوں کی. تو دوستیں جو ہوتی ہیں نا وہ بے تکلف ہوتی ہیں. اس دن ہم نے دیکھی پلوشا جی کی ویڈیو ہے، بلکہ ہمیں کچھ چیزیں تو ریئیکشن سے ہی پتہ چلتی ہیں، کیونکہ اتنا زیادہ ہم جو ہے نا، ہم مکھی کی طرح چپکے نہیں رہتے موبائل پر. تو اکثر جب ہم تھمبنیل دیکھتے ہیں فضول قسم کا، تو ہم سب سے پہلے جا کے ہم اچھے بندے کو دیکھتے ہیں کہ بھائی ہم دیکھیں کہ کیا ہو گیا، کوئی غلطی تو نہیں ہوئی ہے. تو میں نے پلوشا جی کی جا کے ویڈیو دیکھی، اور پھر اس میں انہوں نے جو اپنی فرینڈ انٹروڈیوس کرائی، میں نے ان کی بھی ویڈیو دیکھی، اور بہت ہی ایک مطلب فریش فیلنگ آئی. ویسے بھی جب بھی پلوشا جی کی دیکھو تو ایک جو ہے بہت ہی کام پیسفل سا جو ہے نا اس میں انوائرمنٹ لگ رہا ہوتا ہے، ایک ایٹماسفیئر جو ہوتا ہے نا، ایک ہم اوور آل اگر ہم ولاگ کا کہیں تو وہ اس طرح کا ہوتا ہے. تو جو پرسکون لوگ ہوتے ہیں نا ان کو دیکھنے میں مزہ آتا ہے. تو میں نے پھر دیکھا، بہت اچھا لگا، اور پھر میں نے بعد میں جا کے بہت ہی ہمت پیدا کرنی پڑتی ہے، سیریسلی کدھر پھنس گئے ہم. تو میں نے ان خاتون کو سوچا کہ چلو سنا جائے. لیکن بات یہ کہ جب بھی وہ اسپیشلی پلوشا جی پر جب رسپانس دے رہی ہوتی ہے نا کوئی ریئیکشن، تو ان کی میں تو لازمی آنی ہوتی ہے. اور میں کس چیز کی نشانی ہے؟ حسد کی نشانی ہے. کیونکہ ریئیکشن کا نام یہ ہے کہ آپ نے اگر کوئی بھی چیز، بے شک آپ کسی ڈرامے پہ دے رہے ہیں، آپ جب ریئیکشن دے رہے ہیں نا تو آپ نے صرف اسی حوالے سے بات کرنی ہے، اور اپنا کیا نظریہ ہے آپ کا، اور اس میں کیا آپ نے نیگیٹیوٹی پازیٹیوٹی دیکھی ہے، آپ نے وہ بیان کرنا ہے. لیکن وہ خاتون ایسی ہیں کہ انہوں نے میں لا کے کہ الحمدللہ ہمارے پاس سب کچھ ہے، لیکن ہم پھر بھی بتاتے ضرور ہیں کہ ہمارے پاس سب کچھ ہے.
एक्चुअली इंटरनली जो है ना, जो अंदर से वो इंसान की फीलिंग होती है ना कि आप कंपेयर करना शुरू हो जाते हैं कि मैं किस तरह दिखाऊं कि मेरे कोल ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ चंगे वधिया वधिया ड्रेसेस हैं, मैं कैसे शो करूं आपको, मैं तो रिएक्शन दे रही हूँ, मैं मजबूर हूँ, कोई ना कोई वजह है मेरे आगे, समझें इस बात को कि मेरा स्टैंडर्ड बहुत हाई है लेकिन मैं शो नहीं कर सकती। तो आप शो नहीं कर सकती तो बताना भी बहुत बड़ा गुनाह है। एक तो आप इतने इमेच्योर वे में अपना चेहरा सिर्फ आपने दिखाना था कि मैं कोई ऐसी कोई ब्यूटी की दुकान हूँ तो देख लो मुझे देख के बेहोश हो जाना। तो भाई आपने वो जो एक दफा अपना चेहरा दिखाया, लोगों ने स्क्रीनशॉट ले लिया, तो अब पता नहीं किस किस के पास आपकी पिक्चर्स हैं वो। तो क्या हासिल हुआ हमें? हमें कौन सा सवाब मिल गया आपका दीदार करने के बाद? बस काम मैं लाना है बीच में कि बस किसी तरह हम मैं लाएं कि मैं ऐसी और पलवशा कैसी, पलवशा वैसी, पलवशा ऐसी, बस पलवशा गलत हम ठीक। हम अगर दुपट्टा लहराएं तो हम ठीक, हम अगर शोल्डर पे दुपट्टा डालें तो हम ठीक, हम अगर साड़ी हर तरह का उसमें जो है जटका स्टाइल डाल दें, ये भी डाल दो, नेट का ब्लाउज, नेट की ये वो एम्ब्रॉयडरी, ये एम्ब्रॉयडरी, और चीप किस्म का जो है अपना डिजाइनिंग सेंस जो है वो उसमें डाल दें, हर चीज कुछ छोड़े नहीं, और फिर हम पल्लू लहराते हुए आ जाएं कि देखो मैं कितनी प्यारी लग रही हूँ। इसको कहते हैं साड़ी पहनना, इसको कहते हैं कैसे कैरी करें, कैसे चलें। अजीब बात है, मतलब इतना ज्यादा अपने ऊपर जो है आप हर वक्त अपने मुंह अपनी तारीफें कैसे कर लेते हैं। दूसरे से तो पूछिए आप दूसरे को कैसी लग रही हैं। एक बंदी की बुराइयां कर करके आप साथ ही बुराई करके साथ अपनी तारीफ करें। मतलब इसको कहते हैं प्योर हसद, प्योर हसद। इसलिए मैं कहती हूँ कि दूसरे जो दो रिएक्शन चैनल है ना, वो एक्चुअली रिएक्शन चैनल ही हैं। एटलीस्ट उनमें ये बात जरूर है कि वो चीजों में मैं नहीं लाते और ना अपनी ऊंची इमारतें दिखाते और ना ही अपनी कोई जो है अपना स्टैंडर्ड उसमें लाते हैं या अपनी लाइफ स्टाइल से कंपेयर करते हैं। वो एक जनरल वे में एटलीस्ट बात कर रहे होते हैं। बेशक हो सकता है वो खुद एक चीज महसूस कर रहे होते हो, लेकिन वो बात जो करते हैं वो एक जनरल वे में कर रहे होते हैं कि लोग ही परेशान हो रहे हैं, लोग कानू तकलीफ है, तो दुनिया रो रही है, दुनिया औरतें लड़ रही होती हैं, एक जनरल वे में बात कर रहे होते हैं। लेकिन ये जो दो छोटे रिएक्शन वाली खवातीन है, ये मैं करके करती हैं। तो मेन डिफरेंस जो है ना, एक रिएक्शन का और एक हसद के बेस पे बनाए हुए रिएक्शन का, यही है। तो जो है एक यही खातून है जो बस पलवशा में अटकी रहती हैं, हिना में अटकी रहती हैं। हो नहीं सकता कि उनको बयान किए बगैर, उनको देखे बगैर जो है ना इनका गुजारा हो। अजीब डिप्लोमेसी है। आप देखिए उन्होंने बयान किया, उन्होंने बहुत तारीफें की पलवशा जी की, फ्रेंड्स की। तो कोई बात नहीं, फ्रेंड्स भी तो वो पलवशा जी ही की हैं ना। तो आपको पलवशा जी ना अच्छी लगे, उनकी फ्रेंड्स अच्छी लगे, तो स्टैंडर्ड पलवशा जी का भी कोई कम नहीं है। वो एक सादा खातून, आजिजाना खातून है, और उनकी फ्रेंड का नो डाउट घर बहुत नीट एंड क्लीन था और कोई उनके किचन में जो है रश नहीं फील हो रहा था। तो कोई बात नहीं, पलवशा जी जो हैं वो उनके घर में कुकिंग वो करती हैं। जब जितना आपके सामने सामान पड़ा होगा ना, इसका मतलब है कि वो यूज हो रहा है। आप अपने बच्चों को, हस्बैंड को, आप जब टाइम मिलता है आप पका के खिलाते हैं, आप खाने पीने वाले लोग हैं। और जो है नो डाउट कि उनकी फ्रेंड के पास भी उनकी जो भी उन्हें चाय बनाने के लिए चीजें चाहिए थी, इंग्रेडिएंट सब अवेलेबल थे। लेकिन आप लोगों का अंदाज जो है ना वो उकसाने वाला होता है कि अब ना फ्रेंड को हम चढ़ाते हैं ताकि फ्रेंड जो है ना वो जरा सा प्राउड फील करे कि देखो रिएक्शन वाली हमारी तारीफ कर रही हैं। लेकिन मैं यही कहूंगी कि ऐसे लोगों की बातों में मैं पलवशा जी की फ्रेंड्स को भी कहूंगी कि बच के ही रहना चाहिए और बस सुने कि इस तरह के दोगलेपन कैसे गेम खेलते हैं और कैसे किसी के रिलेशन खराब करते हैं। तो जो है बहुत अच्छा लगा आप लोगों का जो दोस्तों का इस तरह का गेट टुगेदर होता है, वो वाकई बहुत हेल्दी होता है और मेंटल हेल्थ के लिए बहुत ज़रूरी होता है कि फ्रेंड्स के साथ टाइम स्पेंड किया जाए। और जो फ्रेंड्स होते हैं ना वो एक्चुअली अपना जब माइंड जो होता है अंडरस्टैंड करता है, एक सेम माइंड के लोग होते हैं, सेम नेचर के लोग होते हैं और एक दूसरे की फीलिंग, एक दूसरे की बातों को अंडरस्टैंड करते हैं ना, तो वो फिर दोस्त बनते हैं और एक एहसास का एक खुद बनाया हुआ रिश्ता होता है और बहुत खूबसूरत रिश्ता होता है। अच्छा, उनकी फ्रेंड्स ने बहुत अच्छी ड्रेसिंग की हुई थी, वेस्टर्न ड्रेसिंग थी। और अब आप डिप्लोमेटिक इन लोगों की स्टेटमेंट चेक करें कि उसमें भी उन्होंने कीड़ा जो है पलवशा जी की ड्रेसिंग में निकाल लिया
اگر پلوشا جی وہ ویسٹرن ڈریسنگ کر لیتی تو ان کو بھی پتا ہے کہ آپ لوگوں نے کیا حال کرنا تھا، کیونکہ ہر چیز پلوشا جی کے لیے، ہنا جی کے لیے تو غلط ہے، گناہ ہے، لیکن کوئی اور اگر وہ کام کرتا ہے نا، وہ آپ لوگوں کے لیے قابل قبول ہے، اور وہ جو ہے بہت مطلب اچھا بھی لگ رہا ہوتا ہے، ویل ڈریسڈ ہوتا ہے، اس کو دیکھنے کے لیے آپ لوگ پروموٹ بھی کرتے ہیں لوگوں کو۔ اور وہی چیز جو ہے پلوشا جی، یہ دیکھنے والوں کو یہ چیز سوچنی چاہیے کہ جس طرح ایک وہ ایک اور خاتون ہے عجیب سی، جو آ جاتی ہیں کبھی دوپٹے لہراتی، کبھی ساڑی لہراتی اور عجیب طریقے سے ماڈلنگ کرتی، جس کو یہی چھوٹے نیگیٹو ریئیکشن کی ان کی گروپ کی خاتون بہت زیادہ پروموٹ کرتی ہیں اور خوش ہوتی ہیں۔ تو آپ اپنے اس جو قول اور فعل کے تضاد ہے نا، آپ اس کو چیک کیا کریں۔ پلوشا جی الحمدللہ اپنی شخصیت میں بہت گریسفل، بہت اچھی شخصیت ہیں، جو ان کا ٹیسٹ آف ڈریسنگ ہے وہ بھی بہت اچھا ہے، اور انہوں نے اچھی ہی ڈریسنگ کی تھی، اور اچھا ہوا انہوں نے وہ ڈریسنگ کی کہ وہ پاکستانی اپنا ڈریس ویئر کر کے دوپٹے کے ساتھ گئیں۔ اگر کہیں غلطی سے وہ ویسٹرن ڈریس پہن لیتی، جو کہ کوئی بڑی بات نہیں ہے، آپ کورڈ ہیں نا پورے، تو آپ جب کچھ ایکسپوز نہیں کر رہے، تو اس میں کوئی ان کی فرینڈز نے پہنا ہوا ڈریسنگ ویسٹرن ڈریسز پہنے ہوئے، تو کوئی کسی کی باڈی ایکسپوز نہیں ہو رہی تھی، جبکہ دوپٹے بھی نہیں لیے ہوئے تھے، تو بھی وہ اچھی لگ رہی تھی۔ لیکن اب دیکھنے والی بات یہ ہے کہ وہ ڈریسنگ آپ لوگوں کے لیے ایکسیپٹیبل تھی، ان کی فرینڈز نے کی ہے، تو آپ ان کو پروموٹ بھی کرنا چاہ رہے ہیں بڑی خوشی سے۔ اور وہی کام اگر پلوشا جی نے کیا ہوتا تو آپ لوگوں نے اس وقت جو ہے نا نان اسٹاپ اپنے نیگیٹو جو ریئیکشنز تھے نا وہ جاری و ساری رکھنے تھے، اور کس طرح کے جس طرح کے القاب آپ جو ہے ہنا جی اور ان کی بیٹی کے لیے استعمال کر رہے ہیں، آپ نے اس وقت وہ یوز کرنے تھے۔ تو یہ اپنا منافقانہ جو رویہ ہے نا، اور یہ زبان جو آپ لوگ کھولتے ہیں، گندگی کا ٹوکرا، اس کو پلیز کنٹرول کر کے رکھا کریں۔ جہاں پہ اچھائی، اگر کوئی چیز اچھی لگ جائے نا، تو ذرا سا حوصلہ پیدا کریں کہ پازیٹیو بھی ریئیکشن ہی ہوتا ہے۔ یہ کوئی ضروری نہیں ہے کہ ریئیکشن صرف نیگیٹو ہی ہونا ہے، کہ جس میں آپ لوگوں نے گالیاں دینی اور گندی زبان استعمال کرنی ہے اور لوگوں کو اکسانا ہے کہ لڑو۔ اب تو اتنا لوگوں کو سمجھ میں آ ہی جانا چاہیے، بس جو آپ لوگوں کو دیکھنے والے بہت ہی کم عقل اور زیادہ پڑھے لکھے لوگ ہیں نا، بس وہی نہیں سمجھ پا رہے ہوتے کہ ایک چیز ایک جگہ کے لیے جہاں وہ بات کرتے ہیں وہ جائز ہوتی ہے، دوسری جگہ کے لیے جائز نہیں ہوتی ہے۔ اور مطلب کہ ان کو یہ باتیں اب سمجھ میں آنی چاہیے، آنکھیں ذرا سی کھولنی چاہیے لوگوں کو، جو ہمیں تو نظر آ ہی رہی ہوتی ہیں کہ گیم کیا چل رہے ہیں۔ اور یہ حرکتیں کرنے والوں کو نہ اپنی عمر کا لحاظ ہوتا ہے، اور نہ ہی کوئی اپنے کام کا لحاظ ہوتا ہے کہ ہم اب پبلکلی کوئی بات کر رہے ہیں تو اس کی کوئی ورتھ ہونی چاہیے۔ تھینک یو سو مچ۔ مجھے لگا کہ اس حوالے سے ویڈیو بنانا بہت ضروری ہے، حالانکہ میں نے کافی ٹائم سے پلوشا جی، ہنا جی کے کانٹینٹ کے حوالے سے میں نے کوئی ویڈیو نہیں بنائی ہے۔ ویڈیو تو کوئی بھی میں نے کانٹینٹ کے پوائنٹ آف ویو سے نہیں بنائی، لیکن کانٹینٹ کے بہاف پہ اگر کسی نے کچھ بولا ہے تو بھی میں نے ڈسکس نہیں کیا، مگر یہ بہت ضروری تھا ڈسکس کرنا۔ اس کے ساتھ ہی ساتھ دیکھنے میں ریئیکشن چینل جو ہے، ریئیکشن نام سے، انہوں نے بھی جو شیئر کیا، انہوں نے بہت ہی ابھی تو پیسفل وے میں ہی بات کر رہی ہیں۔ چلو یہ انداز ایکسیپٹیبل ہے جس طرح وہ بات کر رہی ہیں، تو لیکن انہوں نے اسی طرح بہت ہی ایک جو چڑھانے والا انداز، تعریفی انداز جو ہوتا ہے وہ فرینڈس کے لیے یوز کیا، لیکن وہی چیز جو ہے ان کے نظر میں پلوشا جی کی جو ہوتی ہے وہ ایکسیپٹیبل نہیں ہوتی، کہ وہ نظر آتا ہے کہ وہ دکھاوا کر رہی ہیں، وہ کپڑوں کا، وہ گھر کا، وہ اپنے اسٹینڈرڈ کا، لائف اسٹائل کا، جس سے لوگ بگڑیں۔ لیکن انہوں نے وہی باتیں جو ان کی فرینڈس کا لائف اسٹائل اور ان کا اسٹینڈرڈ کے رچ فرینڈز اور ان کی ڈریسنگ، وہ سب وہ چیزیں وہ پروموٹ کر رہی ہیں، تو وہ ان کی نظر میں بھی غلط نہیں ہے۔ تو یہ پلیز اسٹینڈرڈ جو ہے نا، جو آپ کا وے آف تھنکنگ ہے، اور یہ جو اسٹینڈرڈ آف ریئیکشن ہے نا، وہ پھر سب کے لیے سیم رکھیں۔ ایسا نہیں کریں کہ کوئی چیز کسی کے لیے تو غلط ہے اور کسی کے لیے ٹھیک ہے۔ غلط چیز آپ کے اپنے لیے بھی، ہمارے لیے بھی، اور کوئی بلاگر جس کے لیے آپ ریئیکشن دے رہے ہیں وہ ان سب کے لیے غلط ہونی چاہیے۔ یہ کیا بات ہوئی کہ کسی کو تو آپ ایکسیپٹ کریں اسی ڈریسنگ میں، اسی لائف اسٹائل میں، اسی طرح کے بلاگز میں، لیکن آپ جو ہے کسی جس سے آپ کو خود کوئی شاید پرسنل ایشو ہے، اس کو آپ جو ہے انہی چیزوں کے لیے ڈیفیم کرنا چاہیں اور ٹرول کرنا چاہیں اور ہرٹ کرنا چاہیں، بہت ہی زیادہ یہ ناانصافی ہے۔ تھینک یو سو مچ۔ اللہ حافظ۔